I fully endorse the views of Hanif Bhai, Popular Front of India, जिनका मैं मद्दा हूँ कि दो बुनियादी वजह है। हाँ, मैं भूल गया, माफ कीजिएगा। नहीं, मैं सैयद सरवर चिश्ती अजमेर शरीफ सगे दरे ख्वाजा। अब मैं थोड़ी सी तमीज बांधते हुए इस पे आता हूँ। पहले तो मैं इनका शुक्रिया अदा कर दूं, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया का मैं हामी हूँ। उसकी दो बुनियादी वजह है कि इसमें कोई मसलक की कैद नहीं है, और दूसरी ये बहादुर लोग हैं, और जो बहादुर नहीं मैं उसे मुसलमान भी नहीं मानता। ये मेरा अपना नजरिया है, मैंने अपनी जिंदगी इस तरह जी ली। पहले में तमीज प्रेफेस ये कि कल ही मुझे मोहम्मद शफी साहब का फोन आया कि आपको आना, मेरी कुछ मसरूफियात थी। नहीं साहब, बुझले खैर ये अपन इस बाद में बात करें। दूसरी चीज ये कि मेरे पास फोन आया कि कल आप आइए, मसरूफियात थी। मैं इसलिए आया, मैं बात बताता चलूं कि इस्लाम बर सगीर में खाजगान चिश्त की देन है, और बिलखुसूस हुजूर गरीब नवाज की। तो मेरे जहन में जब दीन व मिल्लत की बात आती है तो मैं मसलब की कैद नहीं मानता हूँ। मैं चला जाता हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं अपने असलाफ को जवाब कह दूंगी कि दीन का मकाम था तू नहीं गया, क्योंकि 800 साल से टुकड़ा उसी घर का खा रहा है, और उसी का अमीर है, उसी का डीएनए और जीन्स बना। ये पहली बात है। दूसरी बात, एक बात प्रोटेस्ट ऑफ नोट के साथ उबैदुल्लाह आजमी साहब और हज़रत मौलाना सज्जाद रबानी साहब, मैं आपका कायल भी हूँ। यहाँ उलमाए दीन तो है, मशाइख की कमी है। और मशाइख में एक बात ये हो गई, ये सज्जाद खान के नाम पे, सूफी के नाम पे ये मोदी के तलबे चाटने लगे। नॉट ऑल, उन मशाइख को भी साथ दे जो बिके नहीं है और तसव्वुफ को गुमराह नहीं कर रहा है, ना बदनाम कर रहा है। आज तसव्वुफ इन लोगों से बदनाम हो रहा है। ये बताने की कोशिश की जाए कि वो सूफिया भी हैं जो आज मर्द मुजाहिद हैं और इनसे इख्तलाफ करते हैं। और दूसरी चीज ये कि हमें निशानदेही करनी है उन मुनाफिकीन की जो बड़े बड़े मनसब पे फाइज हैं और मिल्लत का सौदा कर रहा है। जमात इस्लामिया के साहब ने एक बात अच्छी कही कि मिल्लत में कोई तफरीक नहीं है, तफरीक ऊपर के लेवल के लोगों में है, मिल्लत में के लोगों में नहीं। इस बात को मानता हूं। देखिए, जैसा अनीस भाई ने कहा कि हिंदू राष्ट्र को ये जब सोमनाथ के मंदिर को वल्लभ भाई पटेल ठीक करने गया था, नेहरू ने मना किया था, वो एक जेस्चर था, वो एक सिंबोलिज्म था कि हिंदू स्टेट, हिंदू कंट्री बन गई है, ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं हुआ। इनके जहनों में फीलिंग ऑफ परसुकेशन है कि औरंगजेब आया तो ये किया, बाबर ने ये किया, ये हिस्ट्री को रीराइट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये अपने एक फेक नैरेटिव कायम करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे ये सूरमा थे, जबकि इनमें सूरमा कोई हुआ ही नहीं है। और हम बदरो हुनैन, खंदक, जिसको कि यहूदी भूल नहीं रहा है, उस वक्त के साथ झंडा बांधा हुआ है, कह रहे थे खैबर वॉज योर लास्ट। वो खैबर को भूला नहीं है, लेकिन आज मदारिस में भी बेशतर उलमाओं से पूछो तो खैबर और खंदक की जंग को वो जानते ही नहीं, क्योंकि मदारिस में ना तो फारसी पढ़ाई जा रही है जो सूफिया की जबान थी, न इस्लामिक तारीख पढ़ाई जा रही है। करबला का तो जिक्र भी नहीं करते हैं करबला में। हमारी फिक्र हुसैन होना चाहिए, हमारी फिक्र करबला होना चाहिए। मैं एक बार मौलाना इसरार साहब को समझ रहा था, मैं उनका बड़ा कायल हूं, तो वो कह रहे थे सऊदी अरब और ईरान का एक डिफरेंस बता रहे थे। हालांकि हुकूमत खजरा है सऊदी अरब में, लेकिन वो उससे इंस्पायर नहीं हो रहा है। ईरान इतने सैंक्शंस के बावजूद भी बस यूं नहीं हुआ कि उसकी फिक्र करबला है। जब तक हम अपनी फिक्र करबला को नहीं बनाएंगे, ये शिया और सुन्नियों में तफरीक करबला को कब से कर दी गई, ये समझ से बाहर है, ये समझ में आती ही नहीं है बात। जब तक हम खैबर और खंदक, बदर और हुनैन और करबला को अपना मकसद नहीं बनाएंगे। आज कौम में दो परेशानियां हैं, बहुत सारी परेशानियों में आपने डिस्कस किया, मैं उस बात को मानता हूं। वो है हमारी बुज़दिली और मुनाफिकत। आज हम परेशान हो रहे हैं, हैरतों के सिलसिले सोचे नेहा तक आ गए। हम तो दिल तक जाते थे, तुम तो जा तक आ गए। उन्होंने आपको देख के बोला, आप खामोश रहे। आपको देख के थूका, आप खामोश रहे। आपको टल्ला मारा, आप खामोश रहे। तो आज गिरेबान तक हाथ आ गए। नित्यानंद सरस्वती को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया।
آپ ان سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ ڈیموکریٹک پروسیشن آپ نے نکال لیے, آئین کا آپ نے سہارا لے کے کیسز کیے, کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. کچھ ہوا کیا؟ سی اے این آر سی کا جب پروٹیسٹ ہوا, جو علماء اور مشائخ کو رول پلے کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا. اگر یہ شاہین باغ کی مسورات اور جامعہ ملیہ کے اسٹوڈنٹس نہیں آتے منظر عام پر, جے این یو کے اور اے ایم یو کے, تو یہ ٹائٹل فکس ہو جاتا. میرے ایک عالم دین جو اللہ کو پیارے ہو گئے, اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, یہ دور چل ہی رہا تھا, اسے مجھے شاہین باغ کی تقریب پہ جانا تھا اور جامعہ ملیہ بھی جانا تھا. میں نے ان سے پوچھا, حضرت آپ کیوں نہیں وہاں جاتے؟ تو انہوں نے مجھے ٹکا سا جواب دیا کہ وہ تو کمیونسٹ لوگ ہیں, وہ لیفٹسٹ لوگ ہیں. وہ کمیونسٹ لیفٹسٹ جن مسلمانوں کی کہہ رہا ہوں, انہوں نے ہم علماء اور مشائخ سے بڑھ کے رول پلے کیا. تو آج ہمیں ایکٹیوسٹ کی ضرورت ہے. جیسا کہ مصباحی صاحب نے ایک بات کہی کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ میں تمام مسالک کے لوگ ہونا چاہیے, کیوں نہیں؟ یہ سوالیہ نشان ہے اور جو میرے بھی ذہن میں ہمیشہ آتا رہتا ہے. تو علماء کا غلبہ تو ہے, مشائخ نظر نہیں آتے. دیوبند بریلی کا بھی آج جھگڑا نہیں ہے, آج علماء اور مشائخ میں بھی ایک جھگڑا کھڑا ہو گیا. اس کو دور کرنا ہوگا. دیوبند سے مولانا سجاد نعمانی صاحب ہیں, عبید اللہ آدمی صاحب ہیں, آپ راجیہ سبھا کے ممبر بھی رہے, جن کی عمر کم ہے. میں ان کو بتانا چاہوں گا, جب رام جنم بھومی موومنٹ چل رہا تھا تو ان کی تقریریں بڑی عام تھی, لوگ بڑا شوق سے سنا کرتے تھے, سیاسی بصیرت بھی رکھتے ہیں. میں مولانا سجاد نعمانی صاحب کو بھی سنتا ہوں, میں ان کی ووکیبلری سے بھی, ان کی بصیرت کا بھی قائل ہوں. اور انہوں نے ایک بات کہی تھی, وہ میں منظر عام پہ کہنا چاہتا ہوں. انہوں نے جب یہ درگاہ شریف زیارت پہ آئے ہوئے, میں بات کوٹ کرتا ہوں حضرت میں آپ کی اس بات کو, کہ ہم دیوبندی حضرات سے غلطی یہ ہوئی کہ ہم نے درگاہوں کا آنے کا راستہ کھولا دیا. میں طارق جمیل صاحب کے پاس بھی گیا, میں مولانا شہنشاہ حسین نقوی کے پاس بھی گیا, میں دیوبند بھی گیا, میں ندوے بھی گیا. میری کوشش یہ رہی ہے, کیونکہ حضور کا ناز اسلام لے کر آئے تھے, ہمارے لیے مسلمان یہ کہ اس میں کوئی تفریق نہیں. ہمارے بھی مذہبی اختلافات تھے, ہیں اور رہیں گے, لیکن جہاں ملت کی بات ہے ہم اسے بالائے طاق رکھتے ہیں. آج ہم ڈر کر ان سے بیٹھے, تو سب میں پہلے تو دلوں سے ڈر نکالنا پڑے گا, اور ان لوگوں کو انرول کریں جو نہ موت سے ڈرتے ہوں, نہ چلے جانے سے ڈرتے ہوں, نہ جن کا کوئی ذاتی ایجنڈا ہو, نہ کوئی مفاد ہو. حضرت میری 10 بستہ گزارش ہے آپ سے, میں آپ کا چھوٹا ہوں عمر میں, وہ یہ کہ ایک شیعوں میں سے بھی کسی کو لے, اس مجتہد کو لے جو کہ ممبر حسین پہ بیٹھنے کے لائق اور حق بات کرتا ہو, جو بکاؤ نہ ہو, اور اس صوفی کو بھی لے جو کہ اپنے معاملات کو سمجھتا ہو, قوم و ملت کی سوچتا ہو, اور ان ایکٹیوسٹ کو بھی ساتھ دیں جن کو کہ آج مسلم یوتھ سنتا ہے. مسلم ایکٹیوسٹ کو آج مسلمان مانتا ہے. علماء اور مشائخ کی وہ پکڑ نہیں رہی. ابھی یو پی کا الیکشن آ رہا ہے, وہ لوگ سامنے آ رہے ہیں جنہوں نے 370 کو جسٹیفائی کیا, جنہوں نے بابری مسجد ڈیمولیشن کے بعد جب بابری مسجد کا فیصلہ آیا تو اجیت ڈوبھل کے گھر پہ جا کے نتمستک ہوئے. آج وہ مسلمانوں کے حامی اور ناصر بننے جا رہے ہیں. وہ لوگ شامل ہیں جنہوں نے ٹرپل طلاق کو جسٹیفائی کرا. اس قسم کے لوگ سامنے آ رہے ہیں. ہمارے کو ان کی نقاب کشائی کرنا ضروری ہے, کیونکہ کلاڑی میں لکڑی کا دستہ نہ ہوتا تو لکڑی کے کٹنے کا رستہ نہ ہوتا. ہمارے صفوں میں سے منافقوں کو دور کرنا پڑے گا. اور آخر میں ایک بات کہنا چاہوں گا, مدارس میں فارسی کو پڑھائیے, تاریخ کو پڑھائیے. یہ جو تاریخ پہ اسلام کے پردے ڈالے ہیں اس کو اٹھائیے, تاریخ کو سامنے لے کر آئیے. اور یہ کلیش آف سویلائزیشن ہے دنیا میں. اگر آپ یہ چاہتے ہیں, یہ ہماری آئیڈیولوجیکل وار ہے. آپ یہ چاہتے ہیں, میں نے تو یہ دیکھا, میں رومن کیتھولکس میں پڑھتا تھا کانوینٹ اسکول میں, اگر 6 کلاس میں ہوں, 6ABC سیکشن ہے, تو آئی یوز ٹو بی دا اونلی مسلم. لیکن میں کبھی کسی سے دب کے نہیں جیا. مسلمان سے کل بھی لوگ ڈرتے تھے, آج بھی لوگ ڈرتے ہیں, بشرط یہ ہے کہ وہ مسلمان بن کر تو رہے. اپنا مسلمان جیتا جاگتا اسلام یہ سمجھ کے چلے کہ میں اسلام کی نمائندگی کر رہا ہوں, آگے پیچھے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کا اعلیٰ کردار ہوگا, آپ بہادر ہوں گے, آپ کمزوروں کی حمایت کریں گے, آپ انصاف پسند ہوں گے, حرام نہیں کھائیں گے, تو کیا مجال کہ کوئی آپ کے سامنے سر اٹھا کے بات کر سکے. آج ضرورت ہمیں یہ ہے کہ ہمیں اپنے خیمے میں بہادر لوگوں کو لینا ہے, منافقوں کو نہیں لینا ہے, اور ان لوگوں کو لینا ہے جو کسی چیز سے ڈرتے نہیں ہو
اور اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار ہوں. ہمیں یوتھ کو لانا ہے اور ایکٹیوسٹ کو لانا ہے. زیادہ بات میں نہیں کروں گا, سب نے بات کر دی. بہت بہت شکریہ آپ کا.